देख रहे हैं सहर न्यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अपने तमाम देखने वालों को सहर न्यूज़ पे खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, 1 अगस्त का सूरज तुलू होते ही पूरी दुनिया में बसने वाले पाकिस्तानी अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ होते हैं कि अल्लाह की ज़ात ने हमें एक आज़ाद मुल्क अता फरमाया। और आज 1 अगस्त है। साथ इस वक्त तारिक इमाम कोकब साहब मौजूद हैं, जो उर्दू अदब का एक नाम है ज़िला गुजरात सिंध खारियाँ का, और आज हम उनसे 14 अगस्त के हवाले से बातचीत करेंगे। ये नाज़रीन, जैसा कि हमने आपको बताया कि हमारे साथ आज के मेहमान यहाँ पे मौजूद हैं और उनसे बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। सबसे पहले तो कोकब साहब, आपका शुक्रिया कि आपने हमें टाइम दिया। शुक्रिया, मैं आपका शुक्रिया अदा करूँगा अली मलिक साहब का सहर न्यूज़ के हवाले से कि आप टाइम निकाल के तशरीफ़ लाए और मुझे इजहार ख्याल का मौका दिया, तो मैं आपका शुक्रगुज़ार हूँ जी। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि हम लोग 14 अगस्त के हवाले से आज आपसे बातचीत करेंगे। 1 अगस्त है आज, आप शायर भी हैं, तो कैसे आपने अपने लफ्ज़ों में इस 14 अगस्त के दिन को समोया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 14 अगस्त के हवाले से आपने मुझसे पूछा है, तो 14 अगस्त के ऊपर मेरी एक नज़्म है। मेरा ख़्याल है मैं वहीं से शुरू करता हूँ ताकि 14 अगस्त के बारे में मेरे ख़यालात आपके ऊपर वाज़े हो जाएं। तो नज़्म उसका मतला है कि रहमते रब्बे जहाँ 14 अगस्त, रहमते रब्बे जहाँ 14 अगस्त, अज़्म व हिम्मत का निशान 14 अगस्त, है ये मंबा इर्तिकाए फ़िक्र का, है ये मंबा इर्तिकाए फ़िक्र का, सोच की आज़ादियाँ 14 अगस्त। और ला इला मतलब भी क्या पूरा हुआ, ला इला मतलब भी क्या पूरा हुआ, एहतिसाबो इम्तिहान 14 अगस्त। और इस पे पीरी का असर होता नहीं, इस पे पीरी का असर होता नहीं, हर ज़माने में जवां 14 अगस्त। और 4 सूबों से मुज़य्यन जिस्म पाक, 4 सूबों से मुज़य्यन जिस्म पाक, और है रूह रवां 14 अगस्त। 4 सूबों से मुज़य्यन जिस्म पाक, और है रूह रवां 14 अगस्त। और फ़िक्र कायद से हो गर कौकब नमू, फ़िक्र कायद से हो गर कौकब नमू, फिर बहारे जाविदां 14 अगस्त, फिर बहारे जाविदां 14 अगस्त। माशाल्लाह। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपकी शायरी में उम्मीद भी है, कुछ उदासी भी नज़र आई। क्या समझते हैं कि 74 ईयर में हमने क्या खोया और क्या पाया है? देखें, शायरी जो है उसमें दोनों अनासिर होते हैं, उम्मीद और जो है वो मायूसी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मायूसी जो है वो गुनाह है। हमें हमेशा पर उम्मीद रहना चाहिए। जहाँ तक आपने सवाल किया 14 अगस्त 1947 से अब तक हमने क्या खोया क्या पाया, तो मैं तो ये समझता हूँ कि हमने बहुत कुछ पाया है हिंदू से आज़ादी हासिल करके। क्योंकि एक तरफ पहले अंग्रेज़ की ग़ुलामी थी, फिर साथ साथ हिंदू की भी ग़ुलामी थी। चूँकि अंग्रेज़ का ज़्यादा रुझान जो है वो हिंदू की तरफ ही था, लेकिन कायदे आज़म की मेहनत से, आपके अज़्म व इस्तिक़लाल से वो हम इस मंजिल तक पहुँचे कि हम ने आज़ादी हासिल की 14 अगस्त 1947 को। और बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि कायदे आज़म जैसे लोग जो हैं वो बहुत कम पैदा होते हैं। बल्कि इस हवाले से मैं आपको अपने 2 अशार सुना दूँ कि कायदे आज़म की मेहनत से खुला सब पर ये राज, कायदे आज़म की मेहनत से खुला सब पर ये राज, चल सकेगी अब न हरगिज़ कांग्रेस की साज़बाज। आज का इंसान जाने क्यों है फिर भी मोतरज़, हम कायदे आज़म पे बहुत से एतराज़ करते हैं। आज का इंसान जाने क्यों है फिर भी मोतरज़, होता है सदियों में पैदा आदमी तारीख़ साज, होता है सदियों में पैदा आदमी तारीख़ साज। क्योंकि कायदे आज़म ने एक नई तारीख़ रकम की कि इस दुनिया के नक्शे पे पाकिस्तान मुल्क जो है वो मार्ज़ वजूद में आया। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि उस वक़्त पार्टीशन के दौरान उर्दू अदब का जहाँ पे अहम रोल था अल्लामा इकबाल की सूरत में, क्या उसके बाद भी उर्दू अदब पाकिस्तान के अंदर उसी तरह फूल फल रही है, या कोई कमी आपको नज़र आई है, या उसमें कोई इजाफा आप देख रहे हैं? देखिए, अल्लामा इकबाल जो थे वो हमारी आज़ादी के शाहकार थे वो भी,
اصل میں انہوں نے ہی قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کو بھی موٹیویٹ کیا، اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اپنا مقام ہے، ان کی نظمیں، ان کے اشعار جو ہیں انہوں نے اس وقت ایک جوش اور جذبہ پیدا کیا، اور جسے ہم کہتے ہیں کہ پاکستان علامہ اقبال کا خواب تھا، اس خواب کو جو ہے وہ قائد اعظم نے تعبیر دی، اور یہ اللہ تعالیٰ کا کرم تھا، فضل تھا کہ قائد اعظم کے جو ہے وہ قدم جو ہیں وہ ڈگمگائے نہیں، باوجود بقول ان کے کہ میری جیب میں کھوٹے سکے ہیں، پھر بھی انہوں نے اپنی محنت جاری رکھی اور ہمیں آزادی کی منزل تک پہنچایا، اور یہ ان کا عزم تھا، استقلال تھا، باوجود اپنی بیماری کے اور باوجود اپنی مطلب ہے کمزوری کے، انہوں نے اپنے عزم و استقلال میں کمزوری نہیں آنے دی۔ اور میں بلکہ بڑا جذباتی ہو جاتا ہوں جب یہ کہتا ہوں کہ قائد اعظم کی ہم نے قدر نہیں پہچانی۔ جب وہ آئے کوئٹہ سے زیارت سے تو ان کی ایمبولینس کراچی میں اس کا پٹرول ختم ہو گیا، اور جس طرح آپ کی میں تو شہادت کہوں گا، کیونکہ انہوں نے پاکستان کی تعمیر میں بنانے میں جو ایک کردار ادا کیا، وہ ایک میں سمجھوں گا کہ وہ شہادت کا کردار تھا۔ اس لیے تو ان کی جس طرح جو موت ہوئی، میں سمجھتا ہوں ہم لوگ جو ہیں وہ بہت ہی اس لحاظ سے جو ہیں کم ذہن ہیں اور کم ظرف ہیں کہ ان کے جو محنت تھی، ان کی جو استقلال تھا، جو اس کی ہم نے قدر نہیں کی۔ ثقافتی سطح پہ آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیا ثقافت ہماری ضرور متاثر ہوئی ہے، اس لیے کہ جو ہماری پہلی روایات تھیں، ہماری اپنے اسلامی روایات بھی اور ہماری تمدنی روایات بھی، وہ بہت حد تک بدل چکی ہیں۔ اس لیے کہ زمانہ بدلا ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے بیرونی تہذیب، بیرونی ثقافت، اس کا یہاں کافی اثر ہوا ہے، اور ہماری اپنی جو ثقافت تھی، روایات تھیں، وہ کافی حد تک ماند پڑی ہیں، لیکن پھر بھی ہمیں مایوس نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ دنیا جب ترقی کر رہی ہے تو دنیا کے ساتھ ساتھ ہم نے بھی ترقی کرنی ہے، اور اس ترقی میں بعض چیزیں لازمی بھی ہوتی ہیں، جیسے آپ نے اب اردو زبان کا ذکر کیا، تو اردو زبان ایک لشکری زبان ہے، اس میں بہت سے الفاظ انگلش کے ہیں، ہندی کے ہیں، اردو کے ہیں، سنسکرت کے ہیں، فارسی کے ہیں، تو مطلب یہ ہے کہ اس میں اگر جیسے انگلش کے الفاظ بھی آ گئے ہیں یا اس طرح سے، تو وہ ظاہر ہے ہم نے انٹرنیشنل لیول پہ اپنے آپ کو ریپریزنٹ کرنا ہے، اور انٹرنیشنل لیول پہ ہماری ڈیلنگ ہے، تو اس لیے ہمیں ہر زبان جو ہے وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ اس میں ترقی کرنی ہے، اس کو سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، چاہے وہ چائنیز ہے، چاہے وہ انگلش ہے، چاہے وہ فرینچ ہے، مطلب جب ہم نے دنیا میں رہنا ہے، دنیا میں بسنا ہے اور دنیا میں آگے بڑھنا ہے، تو اس کے لیے ہمیں علم جو ہے نا، علم کی کوئی حد نہیں ہے، علم حاصل کرنے کے لیے آپ کوئی بھی زبان سیکھیں، تو علم جو ہے وہ تو اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ گولڈن سٹیزن میں آتے ہیں، آپ نے سروس بھی کی، آپ نے ملک کو ڈریور بھی کیا، اب ریٹائرمنٹ کی لائف آپ لوگ گزارے ہیں، کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اپنے نوجوانوں کو کہ وہ اپنے ملک کی، اس کی سرحدوں کی، اس کی ثقافت کی، اس کے اردو ادب کی، اس کی پنجابی ہیں، اس کی پشتو ہیں، اس کی بلوچی کی کیسے حفاظت کریں؟ تو اس حوالے سے بھی میرے 2 شعر ہیں، میں آپ کو سنا دیتا ہوں کہ یہ عہدے یہ صنعت و حرفت، یہ عہدے یہ صنعت و حرفت، مرہون آزادی جس میں تو نے آنکھ ہے کھولی، یہ عہدے یہ صنعت و حرفت، مرہون آزادی جس میں تو نے آنکھ ہے کھولی، ہندی فلمیں اور ثقافت کیوں ہیں شوق کا مرکز، ہندی فلمیں اور ثقافت کیوں ہیں شوق کا مرکز، دیکھو 70 سال پرانی آگ اور خون کی ہولی، دیکھو 70 سال پرانی آگ اور خون کی ہولی۔ چونکہ یہ شعر میں نے چند سال پہلے کہے تھے، اس لیے اس میں 70 کا ذکر ہے، اب تو ہے 74 ایئرز گزر چکے ہیں، تو الحمدللہ۔ تو میں جیسے پہلے بھی کہا میں نے کہ ہم نا امید نہیں ہیں، پاکستان نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے، اور اب یہ ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم پاکستان کو بہت کچھ دیں،
جی ناظرین، طارق امام کوکب صاحب کی آپ نے بات سنی، اردو ادب کے شاعر ہیں، ضلع گجرات سیل کھاریاں کے نامور شاعر ہیں۔ آج انہوں نے 14 اگست کے حوالے سے ہمارے ساتھ بات چیت کی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ تمام پاکستانیوں کا 1 اگست سے لے کے پورا سال اپنے ملک کی آزادی میں بہترین لمحات اور بہترین دن گزریں گے۔ دیکھتے ہیں سحر نیوز، میں ہوں آپ کا میزبان ملک علی ظفر۔